کئی لوگ سوال کرتے ہیں، میرا عقیقہ نہیں ہوا تھا، میرے ماں باپ کو پتا نہیں تھا، اب میں بڑا ہوا ہوں تب مجھے پتا چلا ہے، تو میں چاہتا ہوں میں اپنی طرف سے خود ہی کروں، تو کیا میں دو حصے ڈال دوں گائے میں؟ ایسا نہیں کیا جا سکتا. یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ آپ عید الاضحیٰ کے موقع پر اپنا عقیقہ کر لیں، ڈزنٹ میٹر، لیکن اس کے لیے آپ کو الگ جان قربان کرنی ہوگی، لڑکی کی طرف سے ایک اور لڑکے کی طرف سے دو. تو وہ آپ بکرے ہی کریں گے، آپ گائے میں حصہ نہیں ڈالیں گے. عقیقے میں ذبح کیا جانے والا جانور جو ہے وہ بکری، نر یا مادہ، دمبا وغیرہ ذبح کیا جا سکتا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ گائے اور اونٹ ذبح کرنا چاہیے، تو روایت جس میں یہ آتا ہے گائے یا اونٹ کا لفظ، یہ سخت ضعیف روایت ہے. ٹھیک ہے. حضرت عائشہ کو کسی نے خبر دی کہ ان کے بھائی عبد الرحمن بن ابی بکر کے ہاں بچہ پیدا ہوا ہے اور انہوں نے بطور عقیقہ اونٹ ذبح کیا ہے، تو آپ نے معاذ اللہ پڑھا اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو دو بکریاں ذبح کی تھی. یعنی ان کے بھائی نے جب اونٹ ذبح کیا تو انہوں نے اس کو پسند نہیں کیا اور کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو بکریاں کی تھی، تو اس لیے اسی سنت کو فالو کرنا چاہیے. ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لڑکے کے لیے دو اور بچی کے لیے ایک عقیقہ ہے، یعنی دو جانور ہیں. عقیقہ لفظ استعمال ہوا جس کا مطلب ہے جانور، تو لڑکے کی طرف سے دو اور لڑکی کی طرف سے ایک. عقیقہ کی شرعی حیثیت کے بارے میں یاد رکھیے کہ اس کو بعض علماء نے سنت موقعہ کہا ہے کہ لازم ہے، اور بعض نے مستحب عمل قرار دیا ہے. جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے ہر بچہ اپنے عقیقے کے عوض گروی ہوتا ہے، یعنی رہن میں ہوتا ہے، وہ عقیقہ کیا جاتا ہے تو وہاں سے چھوٹتا ہے. پیدائش کے ساتویں دن اس کا عقیقہ کیا جائے، اس کا نام رکھا جائے اور سر کے بال صاف کیے جائیں، یہ حدیث میں آتا ہے. ایک روایت کے یہ الفاظ ہیں جس کے ہاں کوئی بچہ ہو اور وہ اس کی طرف سے قربانی کرنا چاہے تو ضرور قربانی کرے. ٹھیک ہے. قربانی کرنا چاہے تو کرے، تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ مستحب ہے. اور دوسری روایت سے کیا پتا چل رہا ہے کہ یہ سنت موقعہ ہے، یعنی لازمی کرے. تو اس میں یہ ہے کہ جو صاحب حیثیت ہے ان کو تو لازمی کرنا چاہیے، لیکن جو استطاعت نہ رکھتے ہوں، یعنی بعض لوگ ایک بکرا خرید کر قربان کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے اور پھر دو اور بھی ان کے لیے مشکل ہے، تو وہ نہ بھی کریں تو کوئی حرج نہیں ہے، یعنی ان کے لیے گناہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. یعنی تنگ دست پہ عقیقہ لازم نہیں ہے، کیونکہ وہ عاجز ہے، اور جو عاجز ہوتا ہے اس سے عبادات ساکت ہو جاتی ہیں. اسی طرح یہ بھی یاد رہے کہ عقیقے میں قربانی والی شرائط نہیں ہے کہ دو دانتوں والا ہو اور پھر یہ کہ وہ مخصوص ایج کا ہو، ایسا کچھ نہیں ہے. یعنی جو بھی بکرا ملے، بکری ملے، اس کو ذبح کیا جا سکتا ہے. عقیقے کی بجائے جانور کی قیمت صدقہ کرنا درست نہیں. عقیقے کی بجائے جانور کا معاوضہ جو ہے وہ صدقے میں نہیں دیا جا سکتا. عقیقے کے گوشت کو خود بھی کھایا جا سکتا ہے، اسے صدقہ بھی کرنا چاہیے اور دوست احباب کو تحفہ بھی دینا چاہیے. اس کی کھال جو ہے غربا اور مساکین کو دی جائے، اور اسے فروخت کر کے اس کی قیمت بھی غریبوں کو دی جا سکتی ہے. یعنی کھال بیچ کے قیمت دے سکتے ہیں لیکن بکرا بیچ کے نہیں. تو یہ چند باتیں تھیں عقیقے کے مفہوم اور معنی اور اس کی شرعی حیثیت کے بارے میں.